اگر آپ دہاڑی دار مزدور ہیں یا کسی ایسے دہاڑی دار مزدور کو جانتے ہیں جس کا روزگار کرونا وائرس کی وجہ سے بری طرح سے متاثر ہوا ہے، اور اگر آپ حکومت پاکستان کے احساس پروگرام کے تحت 12,000 روپے کی ایمرجنسی کیش کی امداد لینا چاہتے ہیں تو فوراً ہمیں 8171 یعنی کہ 8171 پر اپنا آئیڈینٹی کارڈ نمبر ایس ایم ایس کریں۔ جواب میں اگر آپ کو یہ ایس ایم ایس آئے جس پر لکھا ہو کہ آپ کی اہلیت کے بارے میں کوائف کی جانچ پڑتال ہو رہی ہے تو آپ دوسرے ایس ایم ایس کا انتظار کریں جس میں آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ اہل ہیں یا نہیں۔ اور اگر آپ کو ایس ایم ایس آیا ہے کہ آپ احساس ایمرجنسی کیش کے لیے اہل ہیں اور رقم کے حصول کے لیے آپ کو بذریعہ ایس ایم ایس آگاہ کیا جائے گا تو تب بھی آپ دوسرے ایس ایم ایس کا انتظار کریں۔ جب آپ کو یہ ایس ایم ایس آئے جس پر تاریخ لکھی ہو تو تب آپ اپنے پیسے لینے جائیں۔ گھروں سے تب ہی نکلیں جب تاریخ والا ایس ایم ایس آپ کے پاس آئے، کیونکہ لمبی لائنیں اور ہجوم سے ہمیں ہر حال میں بچنا ہے، کیونکہ ہجوم سے کرونا وائرس زیادہ بڑھتا ہے۔ آپ یاد رکھیں کہ حکومت احساس پروگرام کے تحت آپ کو 12,000 روپے دے رہی ہے، اس لیے اگر آپ کو تاریخ والا اور 12,000 والا ایس ایم ایس آئے تو آپ بینک کے اے ٹی ایم سے، بازار سے یا کیمپ سے 12,000 ہی وصول کریں، کسی کو پیسے کاٹنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ پیمنٹ کا میسج آپ کو 8171 سے ہی آئے گا۔ اگر اس قسم کا کوئی جعلی ایس ایم ایس کسی اور نمبر سے آئے تو اس پہ توجہ نہ دیں۔